मजालिसकुम बिज़िक्र अली, अपनी मजलिसों को अली के ज़िक्र से कीजिए। वो जो मैंने सीरत पढ़ी वो कुरान की मादी सीरत है। लिबास मादी सीरत, मकान मादी सीरत, गाड़ी मादी सीरत, सवारी मादी सीरत, औलाद मादी सीरत, घर मादी सीरत, रहना मादी सीरत, पानी मादी सीरत, खाना मादी सीरत, है ना। और नबी ने कहा सैयद मजालिसकुम बिज़िक्र अली, अपनी मजलिसों को अली के जिक्र से सीरत को। मजलिसों का मुराद फकत मजलिस नहीं है जहां चार मोमिन जमा हो जाए। तो खिताबत मेरी ज़ीनत है नहीं। आप अगर आलिम हैं तो इल्म आपकी ज़ीनत। इतना बच्चा बैठा हुआ है बड़ा, इसको हज़ार नाम दूंगा। मैं अगर खतीब तो खिताबत मेरी ज़ीनत। आप अगर आलिम तो इल्म आपकी ज़ीनत। कोई अगर मुत्तकी है तो तक़वा उसकी ज़ीनत। कोई अगर साहिब इल्म है तो इल्म उसकी ज़ीनत। कोई अगर बुर्दबार है तो बुर्दबारी उसकी ज़ीनत, है ना। तो ये अखलाकियात उलमा ने लिखे, इल्म, हिल्म, तक़वा, तहारत, अदब, ये सारी अखलाकियात है ना। तो अखलाकियात हमारी ज़ीनत तो है, लेकिन अखलाकियात अली की ज़ीनत नहीं है। अली अखलाक की ज़ीनत है। तुम्हारी आवाजें बुलंद हो गई। देखो तुम रो रहे हो, तुम्हारी आवाजें बुलंद हैं, ताबूत भी बरामद होगा, है ना। तुम रो रहे हो फर्शला में बैठकर, लेकिन तुम्हारा बीमार इमाम मदीने जाने के बाद पूरी जिंदगी करबला याद करके रोता रहा। मजलिस के बाद तेरे सामने शहर के शुरफा बैठे हुए हैं। इमाम बारगाह के बाहर अगर कोई बच्चा आपको हंसता हुआ मिल जाए तो आप उससे हंसने का सबब नहीं पूछेंगे, लेकिन अगर इमाम बारगाह के बाहर कोई बच्चा आपको रोता हुआ मिल जाए तो आपका दिल, आपका ज़मीर आपको रोक देगा और आप इस बच्चे से रोने का सबब पूछेंगे। सज्जाद ने पूरी जिंदगी रोके गुजारी कि कोई जाए मुझसे पूछे कि करबला में हुआ क्या। खाना सामने आया, खाने को देखा और कहने कैसा आग लो वक़द क़ुबिला अभी जो आनंद, मैं ये खाना कैसे खाऊं, मेरा बाबा तो भूखा मारा गया। पानी आया। देखो ये वो करबला है जो सज्जाद ने अपनी सीरत से तामीर की है। पानी को देखा और पानी को देख के कहने लगे कैसा अशरबो वक़द क़ुबिला अभी अशानन, मैं ये पानी कैसे पीऊं, मेरा बाबा तो प्यासा मारा गया। बाजार से गुजर रहे हैं। बाजार में कस्साब की दुकान थी। शहरों में कस्साब की दुकानें होती है ना, तो कस्साब की दुकान थी और सज्जाद बाजार से गुजर रहे थे। कस्साब जानवर को पछाड़ सभा करने के लिए एक मर्द जिसने पुकारा, कहा कस्साब मुझे कुछ खबर है, सैयद सज्जाद आ रहे हैं।
اس نے چھری پھینک دی, جانور کو آزاد کر دیا, گھبرایا ہوا دکان میں کھڑا ہو گیا. امام قریب آئے اور سمجھ گئے علم امامت سے کہ کیا ہونے والا ہے. ایک مرتبہ میرے مولا نے قصاب کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور کہا قصاب میرے نانا کی شریعت میں جانور کا ذبح جائز ہے, جب میں چلا جاؤں تو تو ذبح کر, لیکن تجھے میری وصیت ہے کہ ذبح کرنے سے پہلے اسے پانی پلا دینا. اور اس کے بعد چیخ ماری, رخ کیا قبر رسول کی طرف اور کہا کہ لیکن میرے بابا کو تو مرتے ہوئے ایک گھوٹ پانی بھی نہیں ملا. ایک شخص آیا امام سے ملنے, امام کے کوچے میں پرنامے سے پانی گر رہا تھا. اس نے سوچا کہ شاید یہ نجس پانی ہے, اپنا دامن بچا لیا. آیا ہے ملنے چوتھے امام سے, تم رو رہے ہو, بس واقعہ سننا. سامنے سبزی فروش کی دکان تھی. سبزی فروش نے پکار کے کہا آنے والے تو کس کام سے اس کوچے میں آیا ہے؟ کہا میں اپنے مولا سید سجاد سے ملنے آیا ہوں. کہا ان کے گھر سے واقف ہے؟ کہا نہیں. کہا یہی تو وہ گھر ہے جس سے پانی گر رہا ہے. کہا اچھا میرے مولا کا یہ گھر ہے. کہا یہ بتا کہ تم نے اپنا دامن کیوں ہٹایا؟ کہا خدا معلوم یہ پانی نجس ہے یا پاک, اس لیے میں نے دامن ہٹا لیا. کہا تجھے معلوم ہے کہ مولا کی حالت کیا ہے؟ کہا نہیں. کہا تیرے مولا کا عالم یہ ہے کہ کھانا دیکھ کر رونے لگتے ہیں, پانی دیکھ کے رونے لگتے ہیں. حد یہ ہے کہ جب وضو کے لیے پانی رکھا جاتا ہے تو چلو میں پانی لے کر اس پانی کو دیکھنے جاتے ہیں اور یہ کہتے جاتے ہیں کہ اسی پانی کے لیے میرا بھائی مارا گیا, اسی پانی کے لیے میرا بابا مارا گیا, اسی پانی کے لیے میری چھوٹی بہن نے نمازیں پڑھائی. بس رونے والوں تمہاری آوازیں بلند ہیں. دیکھو 26 محرم آج گزر گئی ہے نا, کچھ یاد ہے تمہیں؟ محرم کی یہی تاریخیں تھی, آخری تاریخ جب اہل حرم کا لٹا ہوا قافلہ ایسے مقام پر پہنچا جہاں سے دمشق کا شہر نظر آ رہا تھا. خدا تمہیں شام کی زیارت کرائے. قافلے کو روک دیا گیا. حسین ابن علی کا سر یزید کے دربار میں پہنچا اور کہا گیا کہ امیر وہ قیدی آ گئے جنہیں کربلا میں ہم نے اسیر کیا تھا. کہا رک جاؤ. اپنے مشیر بلوائے, وزراء بلوائے, بڑے بڑے لوگوں کو بلوایا. جب وزراء آ گئے, مشیر آ گئے تو کہنے لگا کہ بڑے گھرانے کے قیدی آئے ہیں نا؟ بس آپ رو چکے. کہا ہمیں کہا جب بڑے گھرانے کے قیدی آتے ہیں تو کیا کیا جاتا ہے؟ کہا امیر عوام کو اتنی مہلت دی جاتی ہے کہ وہ اپنے لیے نیا لباس سلوا لیں, گھروں کا رنگ روغن مکمل کروا لیں, دکانیں سجا لیں, سڑکیں صاف کروائی جاتی ہیں. تو امیر عوام کو اتنی مہلت دے کہ وہ اپنا لباس سلوا لیں, سڑکیں صاف کروا دی جائیں, آئینہ بندی کرا دی جائے. کہا جاؤ 3 دن کی اجازت دی. 3 دن تک دمشق والے نئے لباس سلواتے رہے, سڑکیں صاف کرواتے رہے اور 3 دن تک آل محمد کا لٹا ہوا قافلہ دن کی دھوپ اور رات کی شبنم میں دمشق شاہراہ دکھا رہا. بس مسائل ہو گئے. خدا آپ کو سوائے کرنے حسینی کو کپڑا دے. یکم سفر کو اجازت ملی کہ اب قافلے کو دربار میں لایا جائے. قافلہ شہر میں داخل ہوا. شام کا مرکزی بازار تھا. خدا آپ کو شام کی زیارت کرائے. شام کا مرکزی بازار تھا اور اتنا ازدحام تھا کہ نہ قافلہ آگے بڑھ سکتا تھا نہ پیچھے ہٹ سکتا تھا. کئی گھنٹوں تک قافلہ ایک مقام پر رکا رہا اور اس دن سے اس جگہ کا نام ہے باب الساعات. سجاد کا غم منا رہے ہونا, تابوت اٹھاؤ گے. جس مقام پر سید سجاد کا ناکا تھا اس کے سامنے ایک مسجد تھی. ایک مطلب مسجد کا دروازہ کھلا, ایک بوڑھا شامی نکلا. اس نے قیدی کو دیکھا اور کہا حضرت اللہ نے تمہیں رسوا کیا. سجاد نے سر کو اٹھایا, کہا اللہ ہمیں کیوں رسوا کرے گا؟ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل. شامی گھبرایا, کہا قیدی یہ آیت جو اہل بیت کی شان میں نازل ہوئی یہ تو نے آیت کی پڑھی؟ سجاد نے دوسری آیت پڑھی, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِینًا وَیَتِیمًا وَاسِیرًا. شامی گھبرایا, کہا قیدی یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب حسنین نے روزہ رکھا تھا, یہ تو نے آیت کی پڑھی؟ سجاد نے تیسری آیت پڑھی, فَقُلْ تَعَالَوْا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ. دوسرا شامی پھر گھبرایا, کہا قیدی یہ آیت مباہلے کے مسئلے ہے. یہ 3 آیتوں کو
जलाल देखा जब हम दरबार में जा रहे थे। ये कहा था ना अशाम अशाम अशाम, है ना? किसी ने पूछा फर्ज रसूल ये सबसे बड़ी मुसीबत शाम में क्या थी? सुनोगे ना, कहने लगे सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि कुछ रस्सियां लाई गई और हमें मवेशियों की तरह से बांध दिया गया। किसी का गला, किसी की कलाई, किसी का बाजू, किसी का पाँव, इरशाद से दरबार की तरफ लेकर चले। मैंने मसाइल खत्म कर दिए, तुम रो रहे हो ना, तो हाथ जोड़कर आखिरी जुमला। उस वक्त सज्जाद कहते हैं कि मैंने अपनी फूफी अम्मा का जनाज देखा, सारे कैदी घबराए हुए थे, सारे असीर घबराए हुए थे। बड़े हाकिम के दरबार में जाना है ना, सज्जाद कहते हैं मुझको बड़ी घबराहट आ रही थी। उस वक्त मैंने अपनी फूफी अम्मा को देखा, आगे बढ़ी आस्ती में उल्टी और कहा सज्जाद मत घबराओ, उम्मे फरदा मत घबराओ, रुकैया मत घबराओ, उम्मे कुलसूम मत घबराओ, मैं साथ चल रही हूं। 7 दरवाजे थे, समझे हो ना, और हर दरवाजे पर यजीद ने हजार सिपाही खड़े किए थे ताकि कैदियों पर रोक जमे। और मेरी शहजादी एक एक को समझाती ले जा रही थी, सज्जाद मत घबराना, ज़ैनब साथ है, उम्मे फरदा मत घबराना, ज़ैनब साथ है। पहला दरवाजा गुजरा, दूसरा दरवाजा गुजरा, तीसरा दरवाजा गुजरा,